अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम जनाब हमीदुर्रहमान नादान साहब, सरदार इरफान साहब, डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिसर, जजेस साहिबान जावेद साहब, जावेद सरवर, सफ़र खान साहब, अटलस खान साहब और इमरान साहब भी जजेस साहिबान में शामिल हैं। कासिम साहब, मेहमानान गिरामी और अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। नहायत खुशी और फ़ख्र का मुकाम है कि आज कायद के हवाले से इस तकरीब का अहतमाम किया गया है और इसका तमाम क्रेडिट डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिसर सरदार इरफान को जाता है। मैं उनका नहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें ये मौका दिया, क्योंकि आम तौर पर मैं समझूंगा कि हमारे कायद एक लिहाज से बदकिस्मत ये हैं कि हमारी छुट्टियां आम तौर पर 23 तारीख़ को हो जाती हैं, 25 दिसंबर आता है तो हम अपने इस अजीम कायद को याद नहीं कर सकते। उनके लिए या उनके हवाले से कोई बाकायदा तकरीब कम ही होती है। 24 तारीख़ को पहली छुट्टी होती है, लेकिन इस बार डिस्ट्रिक्ट यूथ अफेयर्स बाजी ले गया और बहुत बड़ा काम ये कर रहे हैं। हमारे सरदार इरफान साहब, इनके वालिद साहब हमारे कुलीग थे, प्रिंसिपल थे, बहुत ईमानदार एक शख्सियत थे और ये बिल्कुल ईमानदारी के लिहाज से और कमिटमेंट के लिहाज से अपने वालिद साहब की तस्वीर हैं। जिनसे अभी मैं बात कर रहा था, जितनी सरगर्मियाँ होती हैं, जितनी तकारीब ये मुनक्किद करते हैं, तो आप सोचेंगे कि ये एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट होगी और उनके पास एक फौज ज़फ़र मौज होगी, बहुत सारे लोग होंगे और वो ये सारा काम करेंगे। लेकिन ये अभी मुझे बता रहे थे कि इनके पास मुश्किल जो सारा स्टाफ है वो 4 या 6 अफराद पे मुश्तमिल है। तो इन हालात में हमारे इस स्कूल में जो सिर्फ क्लास 4 की तादाद है वो 22 है और हमारे स्कूल में जो स्टाफ की तादाद है वो 131 है। तो ये सिर्फ 4-5 लोग मिलकर बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। मैं इनका शुक्रिया भी अदा करता हूं। दे आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। और मैं ये है, देखें, एक होता है, कहते हैं रह गई रस्म अज़ां रूह बिलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया तलक़ीन गज़ाली न रही। तो बात चीज़ें यही डिपार्टमेंट था, यहीं पे था। यूथ ऑफिसर आए होंगे, गए होंगे, लेकिन बाज़ शख्सियात ऐसी होती हैं जिससे इदारे को एक ज़िंदगी मिल जाती है। तो डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिसर जो हैं पेशावर का, वो अल्हम्दुलिल्लाह इस स्कूल में इन्होंने इस साल तकरीबन माशाल्लाह 4-5 प्रोग्राम कम से कम किए हैं। तो मैं इस इत्तेमाद के लिए भी इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और फिर इसमें हमारे जो साथी होते हैं, स्पेशली हमीदुर्रहमान नादान साहब, अबीकुल साहब, तो बहुत एक्टिवली विद इन नो टाइम वो इस प्रोग्राम को अरेंज कर लेते हैं और हम भी इंशाअल्लाह इनके एतमाद पे पूरा उतर रहे हैं। कायद के हवाले से 2-4 अल्फाज ये है, क्योंकि तकरीब हमारी मुख्तसर सी है। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जना, एक बात तो मैं आपको बता दूं कि पता नहीं, मैं काफ़ी बड़ी क्लास में था और तब तक मुझे ये पता नहीं था कि जी कायद आज़म, हम यही समझ रहे थे और आप में भी हो सकता है और बहुत सारे बच्चे समझते हैं कि ये कायद आज़म कोई नाम है और ये इस अजीम लीडर का अपना नाम है। अगरचे उनका अपना नाम मोहम्मद अली था, मोहम्मद अली जिना, जिस तरह क्विज़ में आपको बताया गया। 3 भाई थे, बंदे अली जना, मोहम्मद अली जना और अहमद अली जना, और ये 4 बहनें थीं। तो बाहर सूरत मोहम्मद अली जना खूबसूरत नाम था। और कायद आज़म एक खिताब, एक टाइटल आप किसी लीडर को देते हैं और वो इतना मशहूर हो जाता है कि उसका अपना नाम तकरीबन हम भूल जाते हैं और इस टाइटल से उसको सारी उम्र याद रखते हैं। तो ये अब भी आप देखें, कायद आज़म हम यही समझते हैं कि ये कोई ओरिजिनल नाम है। तो कायद आज़म, कायद जिस तरह एक बच्चे ने बताया, कायद लीडर को कहते हैं, आज़म ग्रेड को कहते हैं। तो वो एक बहुत बड़े लीडर थे, बेशक बहुत बड़े लीडर थे। 1947 या 1876 या जब भी उन्होंने सियासत शुरू की, 1896-97 के बाद 1900 के अवाइल में, उस वक़्त क्या कि पिछले 72 साल में हम उस कैलिबर का क्या, उनकी आप कह लें कि
بہت کثر کے برابر بھی ہم ایک ایسا لیڈر پروڈیوس نہیں کر سکے ہیں جن کی لینگویج، باڈی لینگویج، جن کا اعتماد، جن کی ماسٹری اپنے سبجیکٹ پہ یعنی اپنی لینگویج پہ ماسٹری، ان کی پرسنالٹی، ان کی شخصیت، کون سا پہلو علم نالج کے حوالے سے، تو یہ بہت بڑی شخصیت تھے اور ہمیں ہر لحاظ سے بحیثیت پاکستانی اپنے جتنے بھی اسلاف ہیں ان کی کارناموں کو یاد رکھنا چاہیے، ان کو صحیح الفاظ میں یاد رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ بعض اوقات ہم اپنے ہی لیڈرز کی، اگرچہ آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ اگر قائد اعظم تھے تو وہاں پہ گاندھی تھے، اب گاندھی کو یعنی ہندو دیکھ لیں یا انڈیا والے دیکھ لیں، کبھی بھی اس کا برا نہیں کہیں گے، لیکن ہم میں کچھ بدبخت ہوتے ہیں جو اپنے ملک کے خلاف بھی اور اپنے لیڈر کے خلاف بھی بعض اوقات، تو یہ ہے کہ جی ان کا سب سے بڑا جو ثبوت، جو ایک چھوٹا سا آبجیکشن یا بعض اوقات جو آپ کہہ لیں کم علم ہوتے ہیں یا آپ کہہ لیں جو اعتراض برائے اعتراض کرتے ہیں، تو وہ کہ جی قائد اعظم کس مذہب کے تھے، تو بہت بڑے مفسر قرآن ہیں شبیر احمد عثمانی، مولانا شبیر احمد عثمانی، تفسیر عثمانی آپ نے پڑھی ہوگی، بہت بڑی تفسیر ہے ان کے، یعنی مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب نے ان کا جنازہ پڑھایا، تو اس کے بعد آپ کو کس ثبوت کی ضرورت ہے؟ تو یہ اسی طرح ایک بہت بڑے پیر تھے اس وقت کے مولانا جماعت علی شاہ، وہ کہتے تھے کہ قائد اعظم صحیح معنوں میں ولی اللہ تھے، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ وار صورت اللہ ان کو اس کا اجر دے، بلی کی رحمت کرے، اللہ ان کے درجات بلند کرے۔ باقی کسی بھی لیڈر کے ہم بہت کچھ انہوں نے دیکھا ہوتا ہے، اور ہم اگر ان کے چند الفاظ بھی لے لیں، ان کی ساری زندگی کا تجربہ، سارا علم، اس کا نچوڑ بعض اوقات وہ ایک آدھ لفظ میں دے دیتے ہیں، دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو یہاں پہ لکھا گیا ہے یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن، یہ چیزیں تین ہیں، اور آئی ایم سوری ٹو سے we are lacking in all of them. اگر ہم if we are able to even act upon one of them, we can become the greatest nation in the world. ایک پہ بھی عمل کریں، یونٹی ہم میں نام کو نہیں۔ ہم آج سندھی ہیں، بلوچی ہیں، پشتون ہیں، پشتونوں میں جی بٹے ہوئے ہیں مختلف قبیلوں میں، ہزارے وال ہیں، بہت زیادہ تعصب ہے ہم لوگوں میں۔ اس یونٹی کا قائد اعظم کو پتہ تھا، اس وقت کتنی نیشنز، اس وقت بنگال ہمارا حصہ تھا، بنگالیوں کی بڑی کنٹریبیوشن ہے ان کے اسلاف کی، تو وہ سب، تو جب آپ پاکستانی بن گئے تو بس اب آپ پاکستانی ہیں۔ تو ہم نے یہ میسج لے کر جانا ہے آج کہ ہم ویسے بھی قومیتیں جو ہوتی ہیں، سورہ حجرات میں ہے کہ یہ تعارف کے لیے ہے، اور اللہ کے نزدیک وہی سب سے بہتر ہے جو متقی ہے، تو اس لحاظ سے کوئی کسی سے بڑا نہیں ہے، اور ہم انشاءاللہ ایک قوم ہیں، ہم ایک پاکستانی ہیں یہاں پہ، یونٹی کے لحاظ سے ہم میں کوئی فرق تفریق پیدا نہیں کر سکتا۔ ہم نے آج قائد کے اس میسج کو ساتھ لے کر جانا ہے۔ فیض کے لحاظ سے ایمان یا عقیدہ ہمارا مضبوط ہونا چاہیے۔ ہم بہت ساری چیزیں زبانی طور پر کہہ دیتے ہیں، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو ہم نے یہ سمجھنا ہے کہ اللہ ہمارا رازق ہے، تو جب ہم اس پہ ہمارا فیتھ ہوگا تو پھر ہم غلط کام نہیں کریں گے، ہم حرام خوری نہیں کریں گے، ہم ملاوٹ نہیں کریں گے، ہم رشوت نہیں لیں گے، ہم دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے۔ لیکن ہمارا فیتھ نہیں، ہم نے صرف پڑھا ہوا ہے کہ اللہ رازق ہے، ہمیں یقین نہیں۔ تو آج جو حال ہے آپ کے ہمارے بھائیوں کا، بچوں کا، اکثر میں یہ میری اپنی کلاس ان سے باتیں کرتا رہتا ہوں کہ جی ہمارے بچے ان میں خود ہی نام کو بھی نہیں، کہیں سے بھی کھا لیتے ہیں، پی لیتے ہیں، گھر میں کوئی ان سے ماں باپ نہیں پوچھتے کہ بیٹا تم نے کھانا کہاں سے کھایا، تو خوش ہو جاتے ہیں کہ چلیں جی ایک وقت کا کھانا بچ گیا۔ آئی ایم ریئلی سوری ٹو ہیئر سچ تھنگ اینڈ ٹو سی سچ تھنگس۔ آپ نے کمٹمنٹ کرنی ہوگی، آپ بہت بڑی کلاس ہیں، آپ بہت بڑے لوگ ہیں، آپ پاکستان کا فیوچر ہیں، اور طلباء سے قائد کو بہت بڑی توقعات۔ آج طلباء قائد اعظم کا وہ کہہ لیں اس کا ہراول دستہ تھے،
اسلامیہ کالج آئے تھے طلباء سے، وہ ایڈورڈ کالج گئے ہیں، ان سے باتیں کی ہیں. تحریک پاکستان میں آپ کا طلباء کا اپنا ایک کردار ہے، تو ہم نے یونٹی، فیتھ اور ڈسپلن میں قائد نہیں. ہمارا مذہب ہمیں ڈسپلن سکھاتا ہے. کس وقت نماز داخل ہوتی ہے، کتنی آپ کہہ لیں کتنی ایگزیکٹنس، پریسیجن ہے اس میں. ان چیزوں کو ہم نے سمجھنا ہے، اور یہ 3 الفاظ ہم نے ساتھ لے کر جانے ہیں، لیکن دل سے کہ جی انشاءاللہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس میں